अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं सैयद यासिर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। तमाम नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। इलेक्शन 2024 के बाद मुल्क इस वक्त अंदरूनी तौर पर बेयकीनी की सूरत हाल से दो चार है, जबकि बैरूनी दुनिया पाकिस्तान को एक मजाक समझ रही है। बैरूनी दुनिया हम पर हंस रही है और हमें एक फेल स्टेट तस्वर कर रही है। पिछले एक महीने से पाकिस्तान आलमी मीडिया की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। इंतखाबात हों, चाहे सुप्रीम कोर्ट के फैसले हों या पकड़ धकड़ हो, जिस तरह एक सियासी जमात के वर्करों के साथ जो कुछ किया गया, इंसानी हकूक की तंजीमें इस तमाम चीज़ों को बहुत बारीकबीनी से देख रही हैं। मगर दुख यह है कि पाकिस्तान के अंदर रहने वाले किसी को भी इस बात का एहसास नहीं, किसी को कोई परवाह नहीं कि ये मुल्क जिस तरह हमने कुर्बानियों से हासिल किया, जिस तरह हमारे आबा अजदाद ने इस मुल्क को हासिल करने के लिए कुर्बानियां दी और हमने इस मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा, लेकिन आज यही पाकिस्तान पूरी दुनिया के सामने एक मजाक बना हुआ है। 8 मई से पहले जो कुछ हुआ वो भी एक मजाक था, एक खेल था, एक तमाशा था, और इसकी तारीख शायद पिछले 75 साल में नहीं मिलती कि जिस तरह एक सियासी पार्टी को निशाना बनाया गया, उन पर जुल्म, तशद्दुद, बर्बरियत की गई, लोगों के घरों पे डाके डाले गए, तोड़ फोड़ की गई, औरतों को जेलों के अंदर बंद किया गया। शायद 75 साल में इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस तरह की तारीख नहीं मिलती। मुल्क का, और फिर ये सब कुछ हो जाने के बाद, इलेक्शन हो जाने के बाद, मुल्क का जो चौथा बड़ा शहर है उसका कमिश्नर कह रहा है कि हाँ मैंने धांधली की, मुझ पर धांधली करवाने के लिए दबाव था। ये सब चीजें इलेक्शन के बाद सामने आ रही हैं, जबकि दूसरी तरफ हुकूमत नहीं बन रही। बैकडोर इमरजेंसी की बातें हो रही हैं, पूरे मुल्क में बेयकीनी की सूरत हाल है। ओहदों की बंदरबाट पर पीपी और नून लीग में आपस में इख्तलाफात हो रहे हैं। अब तक दोनों पार्टियों के दरमियान 3 दफा मीटिंग हो चुकी हैं, लेकिन तीनों दफा मीटिंग नाकाम हुई है। नून लीग ये चाहती है कि पीपी और नून लीग मखलूक हुकूमत बनाए, यानी मुस्लिम लीग नून का ये ख्याल है कि पीपल पार्टी उनके साथ मिलकर वफाक में एक मखलूक हुकूमत बनाए। या दूसरा फार्मूला नून लीग ने ये रखा है कि 2.5 साल के लिए नून लीग को इक़्तिदार में रहना चाहिए और अगले 2.5 साल के लिए पीपल पार्टी को मतलब इक़्तिदार दिया जाए वफाक में। यानी ये भी बनाना रिपब्लिक का एक और असूल दोनों पार्टियों के सामने आया है कि 2.5 साल आप इस मुल्क को लूटो, आप इस मुल्क को खाओ, और अगले 2.5 साल ये मुल्क हमारे हवाले कर दो। तो नून लीग ये चाहती है कि दोनों जो सियासी पार्टियां हैं, मतलब पीपल पार्टी और नून लीग, दोनों वफाक में 2.5 साल हुकूमत करें, जबकि पीपल पार्टी ये चाहती है कि वो इक़्तिदार नहीं लेगी। अलबत्ता पीपल पार्टी का ये ख्याल है कि उन्हें इस मुल्क की सदारत दी जाए, उन्हें इस मुल्क की चेयरमैनशिप, सेनेट में चेयरमैनशिप दी जाए, उन्हें इस मुल्क का पार्लियामेंट का स्पीकर दिया जाए, और चारों सूबों के जो गवर्नर हैं वो पीपल पार्टी के हों। पीपल पार्टी ओहदे लेना चाहती है लेकिन इक़्तिदार नहीं लेना चाहती, अपने सर जिम्मेदारी नहीं लेना चाहती, क्योंकि पीपल पार्टी को पता है कि इस वक्त मुल्क की जो हालत है, मुल्क की तकरीबन तमाम सियासी पार्टियां मां सिवाय नून लीग के इस इलेक्शन पर तहफुजात कर रही हैं, चाहे पीपल पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, मौलाना फजलुर रहमान साहब हो, पीर पघारा साहब हो, तमाम तकरीबन छोटी बड़ी जमातें जो हैं वो इस इलेक्शन पर तहफुजात का इजहार कर रही हैं, जबकि नून लीग और MQM इस इलेक्शन पर खामोश हैं। और अब्दुल मालिक साहब एक बहुत जाने माने सहाफी हैं, उन्होंने कल एक खबर जो है वो नशर की। वो उन्होंने कहा कि जी नून लीग जो है वो इस वक्त शदीद इंतशार का शिकार है। नून लीग में 2 ग्रुप बन चुके हैं, एक शहबाज शरीफ का और एक नवाज शरीफ का। जो शहबाज शरीफ का ग्रुप है वो जो है वो हुकूमत नहीं लेना चाहता, वफाकी हुकूमत नहीं लेना चाहता, लेकिन जो शहबाज शरीफ का ग्रुप है वो ये चाहता है कि हुकूमत ली जाए। जब नवाज शरीफ के ग्रुप ने इस बात को बरमला कहा कि हम हुकूमत नहीं लेंगे, तो कुछ मुक़्तदर हलकों की तरफ से उनको ये पैगाम आया कि अगर आप वफाकी हुकूमत नहीं लेना चाहते, अगर आप वफाक में हुकूमत नहीं बनाना चाहते, तो हम आपको पंजाब में भी हुकूमत नहीं करने देंगे, जिसकी वजह से नून लीग बुखलाहट का शिकार हो गई। क्योंकि पंजाब जो है वो नून लीग किसी भी कीमत पर, किसी भी सूरत में नहीं छोड़ना चाहती। और अब इसके बाद जो सूरत हाल सामने आ रही है, नून लीग के जो नवाज शरीफ ग्रुप के लोग हैं, जिनमें ख्वाजा साद रफीक साहब हैं, कुछ और रहनुमा हैं, उन्होंने बाकायदा मीडिया पर आकर ये बात कहनी शुरू कर दी है कि हमें
اس وقت جو ملکی حالات ہیں مرکز میں حکومت نہیں بنانی چاہیے. ملک کے حالات اس وقت انتہائی خراب ہیں, معیشت تباہ ہو چکی ہے, لوگ سڑکوں پہ ہیں, الیکشن کمیشن کے خلاف نعرے بازی ہے, پاکستان کو اس وقت بیرونی قرضوں کا سامنا ہے, ملک میں جو اس وقت ڈالر ہے, ڈالر کی شارٹیج ہو چکی ہے. تو مسلم لیگ نون کے جو بڑے بڑے رہنما ہیں وہ یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ اگر ان حالات میں ہم نے حکومت لی تو ہمارے لیے مزید مسائل پیدا ہوں گے, عوام ہم سے مزید دور جائے گی, عوام کے دلوں میں ہمارے لیے مزید نفرت ہوگی. جبکہ دوسری جانب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اقتدار دیا جائے. جو شہباز شریف صاحب کے قریبی لوگ ہیں وہ اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو اس وقت یہ جو دو بڑی پارٹیاں ہیں مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی, ان میں آپس میں گوں مگوں کی صورتحال ہے. کوئی بھی جماعت مرکز میں حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں ہو رہی. جبکہ دوسری جانب کل آپ نے دیکھا کہ جو کچھ ہوا, اچانک کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا صاحب اچانک جب میڈیا پہ آئے اور انہوں نے میڈیا پر آ کر اس بات کا جو ہے وہ اقرار کیا کہ ہاں میں نے دھاندلی کی, میں اس دھاندلی کا ذمہ دار ہوں, الیکشن کمیشن مجھ سے دھاندلی کروانے کے لیے مجھ پہ دباؤ ڈال رہا تھا, جس کے نتیجے میں میں نے اپنے آرؤز پر دباؤ ڈالا اور ہم نے دھاندلی کی. کم از کم 13 سے 14 سیٹیں ایسی تھیں کہ جن پہ ہم نے دھاندلی کی اور ہم نے ایک مخصوص جماعت کو جتوایا. یاد رہے کہ یہ حلقہ راولپنڈی ڈویژن جس کے کمشنر لیاقت چٹھا صاحب ہیں, اس میں مری, راولپنڈی, اٹک, جیلم, چکوال کم از کم 13 نشستیں ایسی ہیں کہ جن پہ تحریک انصاف مکمل طور پہ جیت رہی تھی. لیکن ایسا جھرلو پھیرا گیا, ایسی دو نمبری کی گئی کہ مسلم لیگ نون 11 نشستیں جیتی اور پیپل پارٹی کو 1 نشست دی گئی, جبکہ تحریک انصاف کے حصے میں صرف 1 نشست آئی ہے اس حلقے میں. تمام سروس کے مطابق جب ریزلٹ آ رہے تھے ان کے مطابق تحریک انصاف اس تمام یہ جو حلقے ہیں سارے ان میں کلین سویپ کر رہی تھی. تو کل جب لیاقت چٹھا صاحب نے میڈیا پر آ کر اس بات کا اقرار کیا کہ ہاں میں اس چیز کا ذمہ دار ہوں, مجھے سر عام پھانسی دے دینی چاہیے اور میں تمام آرو سے معافی چاہتا ہوں اس عملے سے کہ جو میرے نیچے کام کر رہا تھا, جن کو میں یہ کام کرنے کے لیے مجبور کر رہا تھا اور وہ رو رہے تھے, منتیں کر رہے تھے کہ ہم یہ غلط کام نہیں کریں گے, لیکن میں نے یہ کام ان سے زبردستی کروایا. میں ان تمام چیزوں کے لیے ان لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. جیسے ہی یہ بیان دیا چٹھا صاحب نے, اس کے بعد نون لیگ کی توپوں کا رخ چٹھا صاحب کی طرف ہو گیا. کسی نے چٹھا صاحب کو تحریک انصاف کی بی ٹیم کہا, کسی نے کمشنر صاحب کو فیض حمید اور ریاض ملک کا بندہ کہا, کسی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. کچھ دیر کے بعد ملک ریاض صاحب کی جانب سے یہ تردید آ گئی کہ میں اس کمشنر صاحب سے میرا کوئی رابطہ نہیں اور میں ان کو بالکل نہیں جانتا. اسی طرح فیض حمید صاحب نے بھی یہی کہا کہ میرا اس بندے سے کوئی تعلق نہیں, میرا کمشنر صاحب سے کوئی تعلق واسطہ نہیں, اور میں ان کی جو بات ہے جو مجھ سے منسوب کی جا رہی ہے یہ غلط باتیں جو ہے وہ چلائی جا رہی ہیں میڈیا پہ. آپ کو یاد رہے کہ یہ وہی چٹھا صاحب تھے جو جب 2022 میں عمران خان نے ان پر تنقید کی تھی تو مریم نواز صاحبہ اس وقت سامنے آ گئی تھی اور مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا تھا کہ فتنہ, یہ جو فتنہ ہے عمران خان یہ پاکستان کا جو سرمایہ ہے لیاقت چٹھا صاحب اس پر تنقید کر رہے ہیں اور یہ تنقید غلط کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اب تمام باتیں میڈیا میں آ رہی ہیں کہ چٹھا صاحب جو ہیں یہ حمزہ شہباز صاحب کے انتہائی قریبی آدمی ہیں اور سارا تارڑ جو ہے مسلم لیگ نون کی ان کے بھی یہ قریبی آدمی ہیں. لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ اگر خاور مانیکا کے خلاف خاور مانیکا گواہی دیں, وہ عمران خان کے خلاف بات کریں, ان کا تو کہا جاتا ہے کہ ان کا ضمیر جاگ گیا. اون چودھری اگر عدت کے کیس میں گواہ بنے تو ان کا ضمیر جاگ جاتا ہے. اسی طرح اعظم خان کو 1 ماہ جیل میں 1 ماہ قید میں رکھا جائے اور اس کے بعد آ کر ان سے عمران خان کے خلاف بیان دلوایا جائے تو کہا جاتا ہے کہ ان کا ضمیر جاگ گیا. اور عثمان ڈار, صداقت عواسی, ان سے بیان دلوایا جائے تو کہا جاتا ہے کہ ان کا ضمیر جاگ گیا. لوگوں سے زبردستی پریس کانفرنس کروائی جائے تو کہا جاتا ہے کہ ان کا ضمیر جاگ گیا. لیکن کل جب پاکستان کے چوتھے بڑے شہر کے کمشنر صاحب خود اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ ہاں میں نے دھاندلی کی ہے, تو نون لیگ کے حواری ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا دماغ خراب ہے, ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے. میرا سوال یہ ہے کہ اگر مان ہی لیا جائے کہ چٹھا صاحب کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے تو کیا 1.5 سال پہلے ان کو اتنے بڑے علاقے کا کمشنر کیوں لگایا گیا؟ کیا جس انسان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہو اس کو اتنے بڑے عہدوں پر بٹھایا جاتا ہے؟ کیا یہ قوم کے ساتھ مذاق نہیں ہے؟ کیا یہ قوم کے ساتھ 2 نمبری نہیں ہے؟
کیا یہ قوم کے ساتھ ایک مذاق نہیں کہ جس انسان کو آپ ذہنی توازن جس کا خراب کہہ رہے ہیں اس کو آپ نے پورے 1.5 سال جو ہے وہ اس اتنے بڑے عہدے پر بٹھائے رکھا؟ ملک میں ہر لمحے صورتحال تبدیل ہو رہی ہے. کل کیا ہوتا ہے یہ آنے والا کل بتائے گا. میں چاہتا ہوں آپ سے اجازت اسی دعا کے ساتھ کہ خوش رہیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں. ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.